2020 का जो टेस्ट पास करके बैठे हुए हैं वो तकरीबन 1000 से ऊपर लड़के हैं। और उसके बाद जो 2021 का जिन लोगों ने टेस्ट पास किया हुआ है, आगे उन्होंने स्किल टेस्ट देना है, या जो कमिटेड वर्कर हैं या जिनके कॉन्ट्रैक्ट चले गए, कि जब आपने वैक्सीनेशन कराने के लिए जाना है तो आपने जो तो हल्के से खट्टे माल्टे होते हैं आपने वो खा लेने हैं 3-4 पहले, घंटा 2 घंटे पहले, और 2-4 आपने 2 घंटे के बाद इस वैक्सीन लगवाने के बाद खा लेंगे। तो इससे ना आपको बुखार होगा, ना नज़ला, ना जुकाम होगा, ना थका। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में जो लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं क्या वो वापस आएंगे, उन्हें क्वारंटाइन करना पड़ेगा, और इसके अलावा जो लोग पाकिस्तान में हैं उन लोगों को कौन सी वैक्सीन लगवानी चाहिए, या कोरिया के लिए वैक्सीन लगवानी चाहिए या नहीं लगवानी चाहिए, ये मेरी आज वीडियो का टॉपिक है। मेरे दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला वाज़ेह तौर पर फरमाता है, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार ने मौत का जायका चखना है, चाहे मैं हूँ, चाहे आप है, या चाहे कोई है। जिसका जिस दिन टाइम मुकर्रर है वो अपना वही टाइम मुकर्रर पूरा टाइम अपना करके वापस चला जाएगा, और ये लाजमी तौर पर हर किसी ने जाना है, ये इसमें कोई शक की बात ही नहीं है। और जब अगर कुछ लोग ये कहते हैं कि अगर वैक्सीन लगवाएंगे तो ये मसला हो जाएगा, वो मसला हो जाएगा, तो जो रब ताला ने आपके नसीब में जो कुछ लिखा है और जैसा आपकी मौत लिखी है वैसी आप पर हो के आनी है। ये जो कोरोना वायरस है, अगर इसकी थोड़ी सी तारीख देखी जाए तो इस वक्त तक पूरी दुनिया में तो तकरीबन 219 किस्म के वैक्सीन वायरस आ चुके हैं, जिन्होंने ह्यूमन बीइंग्स को, पूरी दुनिया को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। और उनमें से जो सबसे पहला जो वायरस आया था जिसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था वो 1901 में आया था, जिसे येलो फीवर वायरस कहते थे। उस वजह से भी बहुत सारी डेथ वगैरह हुई थी, और जबकि इससे पहले भी वायरस आते रहे हैं, लेकिन 1900 के बाद ये बहुत ज़्यादा आना शुरू हुए, और उनमें मोस्टली ऐसे थे जिस वजह से ह्यूमन बीइंग को बहुत सारा नुकसान पहुंचा। अब जो पूरी दुनिया में वैक्सीन लगाई जा रही है, इसी तरह साउथ कोरिया में भी लगाई जा रही है। तकरीबन यहाँ पर जो डबल डोज है वो 40 से 50% के दरमियान हो चुकी है, और जो सिंगल डोज है वो 70% से ज़्यादा लोगों को वो लग चुकी है। अब इसी का अगर मवाजना किया जाए दूसरे ममालिक से, तो जिनमें अभी तक इस वक्त तक यानी कि आज डेट 25 जो आज की डेट है इस तक देखा जाए तो पुर्तगाल पूरी दुनिया में वहद ऐसा मुल्क है जहां पर उसकी जो टोटल आबादी है उसकी जो डबल डोज है वो 84% उसकी आबादी को लग चुकी है। उसके बाद दुबई है जिसे यूएई कहते हैं, वहां पर भी 80% लोगों को डबल डोज लग चुकी है। और उसके बाद सिंगापुर और स्पेन है जहां पर 77% पॉपुलेशन को वैक्सीन लग चुकी है। और उसके बाद जो है ना चिली ऐसा मुल्क है जहां पर 73% लोगों को डबल डोज लग चुकी है। यानी कि तकरीबन मोस्टली कंट्रीज ऐसे हैं जो इस पर अमल दरामद कर रहे हैं। और पहली बात यह है कि ये जो वैक्सीन लग रही है ये वैक्सीन हम लोगों को लाजमी तौर पर लगवानी चाहिए, क्योंकि ये एक वायरस के तोड़ के लिए, या वायरस जब आप वैक्सीन लगवाते हैं तो वो जो उसके जरासीम जो उसमें कुछ जो वो दवाई वगैरह डालते हैं वो आपके जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसमें एक तरह से वो ताला लगा देती है कि जैसे कोई बाहर से आपके अंदर अगर कोई वायरस दाखिल होता है तो वो उसको डैमेज कर सकती है। लिहाजा आप कोरिया में हैं या पाकिस्तान में हैं या आप किसी भी कंट्री में हैं तो ये आपको लाजमी तौर पर लगवानी चाहिए। मैंने खुद भी आज से 2 दिन पहले लगवाई है। और उसके बाद जो लोग यहाँ कोरिया में अब जो लोग यानी कि लगवा रहे हैं, इसमें जो अब मशहूर जो वैक्सीन हैं जो इस वक्त पूरी दुनिया में लगाई जा रही है, उसमें सबसे पहले जो लोग ये सवाल करते हैं कि हमें कौन सी वैक्सीन लगवानी चाहिए, खास तौर पर वो लोग जो पाकिस्तान में अभी 2020 का जो टेस्ट पास करके बैठे हुए हैं वो तकरीबन 1000 से ऊपर लड़के हैं। और उसके बाद जो 2021 का जिन लोगों ने टेस्ट पास किया हुआ है, आगे उन्होंने स्किल टेस्ट देना है, या जो कमिटेड वर्कर हैं या जिनके कॉन्ट्रैक्ट चले गए हैं, तो उन सभी लोगों को लाजमी तौर पर अपनी वैक्सीनेशन कंप्लीट करानी चाहिए। अब आपको कौन सी वैक्सीन लगवानी चाहिए, इसके लिए अभी तक कोरिया ने ये नहीं कहा कि E9 वर्कर फकत यही वैक्सीन लगवाएंगे तो वो कोरिया में दाखिल हो सकते हैं, वरना वो दाखिल नहीं हो सकते। जो WHO है जिसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, उन्होंने जो वैक्सीनेशन के लिए जो उन्होंने रिकमेंड की है उनमें से आप कोई भी जो लगवाना चाहें आप वो इजीली लगवा सकते हैं, क्योंकि वो वहाँ से मंजूर शुदा हैं।
اور جبکہ آپ کوریا کی بات کرتے ہیں تو کوریا میں اس وقت جو 3 بڑی ویکسینز ہیں وہ لگ رہی ہیں، جس میں سب سے پہلے فائزر ہے۔ فائزر کوریا میں بہت زیادہ لوگوں کو یہی لگائی جا رہی ہے، جو کہ میں نے لگوائی ہے، میں نے بھی یہ خود یہی لگوائی ہے۔ یہ جو فائزر ویکسین ہے یہ اسے جرمنی نے جرمنی کی ایک مشہور کمپنی ہے جسے بایو ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے، اس نے اسے تیار کیا تھا، اور یہ امریکہ کی جو فائزر کمپنی ہے یہ اب اسے فروخت کرے۔ اب جتنی بھی میں ویکسین آپ کو بتاؤں گا یہ بتاتے خود یہ ان کی کمپنیوں کے نام ہیں۔ اور اس کے بعد جو مڈرنا ہے یہ بھی امریکہ کی ہی کمپنی نے تیار کیا ہے، اور جو جس نے اسے تیار کیا ہے اس کا نام ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف الرجی اینڈ انفیکشن۔ تو یہ بھی ادھر امریکہ میں ہوتی ہے، تو یہ بھی ویکسین جو آپ لگوا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر ہے وہ ایسٹرازینیکا ہے، جو کہ یو کے میں تیار ہوئی ہے، اور اسے یونیورسٹی آف ایکسفورڈ نے تیار کیا ہے۔ اور اس کے بعد چوتھے نمبر پر جو ہے وہ چائنا کی جو مشہور ویکسین ہے جسے سینووک کہتے ہیں، تو یہ چائنا میں تیار ہوئی، اور اس سے چائنا کی جو بیجنگ کے ساتھ ایک مشہور شہر ہے جسے ہائیدن بھی کہتے ہیں، یہ وہاں پر تیار کی گئی۔ اور اس کے بعد جو چائنا کی اس کے بعد جو 5ویں نمبر پر آتی ہے وہ چائنا کی ہے، سینو فارم ہے، یہ بھی چائنا نے ہی تیار کی ہے، اور یہ شنگھائی کے جو ان کا مشہور سٹی ہے وہاں پر تیار کی گئی۔ تو آپ ان 5 میں سے آپ کوئی بھی ویکسین لگوانا چاہیں آپ لگوا سکتے ہیں، لیکن میرے سے پوچھیں گے تو میں آپ کو پریفر یہی کروں گا کہ آپ سب سے پہلے ٹرائی کریں کہ آپ فائزر لگوائیں، اس کے بعد اگر وہ آپ کو نہیں ملتی تو آپ مڈرنا لگوائیں، اگر وہ بھی آپ کو نہیں ملتی تو پھر آپ ایسٹرازینیکا لگوائیں، اگر وہ بھی نہیں لگتی تو پھر آپ سینووک یا سینوفارم لگوائیں۔ کیونکہ کوریا میں جو 3 ہیں یہ موسٹلی یہی لگ رہی ہیں جو پہلے میں نے بتائی ہیں، اگر آپ ان میں سے لگائیں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور اس کا دوسری یہ بات بھی جو کمیٹڈ ورکر ہیں ان کو چاہیے اگر انہوں نے سنگل ڈوز لے لیا تو انہیں ڈبل ڈوز بھی اپنی لینی چاہیے، کیونکہ جب بھی یہ بہت جلد سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جو فلائٹ کا سلسلہ ہوگا وہ شروع ہوگا، تو اس کے لیے جو کمیٹڈ ورکر ہوں گے وہ سب سے پہلے ہوں گے۔ اور اس کے بعد جو سکل ٹیسٹ کا انتظار کر رہے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب سکل ٹیسٹ کا اعلان کیا جائے تو وہاں پر یہ کوئی شرط نہ رکھ دیں کہ جنہوں لوگوں نے ڈوز لی ہوئی ہے وہی لوگ آگے ہیں یا وہ لوگ آگے نہ آئیں، تو اس طرح کا ہو سکتا ہے، لہذا آپ کو رسک نہیں لینا چاہیے۔ آپ نے جو جہاں پہ آپ رہتے ہیں تو جو آپ کو ویکسین اویلیبل ہے آپ ان میں سے کوئی بھی آپ کو جو لگتا ہے وہ آپ لگوا لیں۔ اب اس کے بعد پاکستان میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جیسے جیسے کافی تعداد میں لوگ لگوا رہے ہیں اور کچھ لوگ نہیں بھی لگوا رہے، لیکن 30 ستمبر کے بعد پاکستان نے بھی یہ اعلان کر دیا کہ وہی لوگ پاکستان میں انٹر ہوں گے جنہوں نے ڈبل ڈوز لی ہوگی، یا پاکستان سے وہی لوگ فلائی کریں گے جن لوگوں نے ڈبل ڈوز لی ہوگی۔ تو اگر فلائٹ کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اکتوبر میں یا نومبر میں، تو اگر آپ نے ڈبل ڈوز لی ہوگی تو پھر ہی آپ لوگ یعنی کہ فلائی کر سکیں گے، ورنہ آپ لوگ نہیں کر سکیں گے۔ اور اسی طرح اگر کوریا کی صورتحال دیکھی جائے تو آنے والے وقت میں یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ خود کوریا بھی یہ کہہ دے کہ ہمارے ملک میں وہی لوگ داخل ہوں چاہے جس بھی کنٹری سے ہوں جن لوگوں نے ڈبل ڈوز لگوائی ہو، کیونکہ پہلے یورپ پہ انہوں نے جو پابندی تھی وہ ختم کی تھی کہ جن لوگوں نے ڈبل ویکسینیشن کرائی ہوئی تو وہ یہاں پر کوارنٹائن نہیں کریں گے۔ تو ان فیوچر یہ ہو سکتا ہے کہ یہ بھی ساتھ بنا دیں کہ جن لوگوں نے ڈبل ڈوز لی ہوگی وہی ہمارے ملک میں داخل ہوں گے، کوئی اس میں بڑی بات نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آپ لوگ کوریا میں رہتے ہیں اور آپ لوگوں نے ڈبل ڈوز لی ہوئی ہے اور آپ کسی بھی طریقے سے ری انٹری لے لیتے ہیں تو آپ کو دوسری ڈوز لگوانے کے بعد 15 دن یہاں سٹے کرنا چاہیے، اور اس کے بعد آپ کو آپ کے کنٹری چھٹی کے لیے جانا چاہیے۔ جب واپس آپ آئیں گے تو فی الحال تو یہی قانون ہے کہ پاکستان چاہے آپ ویکسین لگوا کے جائیں یا آپ پاکستان سے لگوا کر آئیں، سنگل ڈوز یا ڈبل ڈوز آپ کو لازمی طور پر کوارنٹائن کرنا ہوگا۔ انشاءاللہ امید ہے کہ اگلے مہینے سے اس میں تھوڑی سی ریلیکسیشن کے چانسز ہیں، لیکن ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے، لہٰذا جو لوگ چھٹی کا ذہن بنا رہے ہیں انہیں چاہیے کہ ڈبل ڈوز لگوا کر 15 دن انتظار کر کے اس کے بعد اپنی فلائٹ کا بندوبست کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات جو بتانے والی بہت اہم ہے، جب میں نے یہ ویکسین کرائی ہے تو مجھے ایک میرے دوست جو ڈاکٹر ہیں پاکستان میں اس نے بتایا کہ جب آپ نے ویکسینیشن کرانے کے لیے جانا ہے تو آپ نے جو ہلکے سے کھٹے مالٹے ہوتے ہیں آپ نے وہ کھا لینے ہیں 3-4 پہلے، گھنٹہ 2 گھنٹے پہلے، اور 2-4 آپ نے 2 گھنٹے کے بعد اس ویکسین لگوانے کے بعد کھا لیں گے، تو اس سے نہ آپ کو بخار ہوگا، نہ نزلہ، نہ زکام ہوگا۔
نہ تھکاوٹ ہوگی اور نہ ہی درد ہوگا. اور میں نے ایسا ہی کیا ہے, مجھے ہلکا سا بازو میں درد ہوا تھا لیکن مجھے جو ہے نا تھکاوٹ وغیرہ یا مجھے جو ہے نا بخار وغیرہ نہیں ہو سکا. آپ پاکستان میں ہیں یا آپ یہاں کوریا میں ہیں, اور اگر آپ ویکسین کرانا چاہتے ہیں تو اگر اس طرح کریں گے تو آپ اس تکلیف سے بھی بچ سکتے ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں, اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو آپ سبسکرائب کے بٹن کو دباتے ہوئے لازمی سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.